مطلب کیا لا الہ الا اللہ تیرا میرا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ قرآن میں کہتا ہے جو لوگ ایمان لے آئے میں ان کے خوف دور کر دیتا ہوں اے اللہ تیرے سوا ہم کسی کے سامنے نہیں جھکتے جذبہ جگائے مٹھی میں ہو دنیا ساری ایسے اپنی شان بڑھائے اپنی ہوگی